माशाल्लाह ये बलोचिस्तान वाला प्याज है, इसका वजन तकरीबन 100 से 105 किलो वजन है इसका बोरे का। 15, 16, 17, 18, 19, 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
سبيشال نار بھائی انا 4000 کس کے 4000 کار بھائی کار دے دیو ارے بیا دیکھ بھائی بھائی 50 بھائی 250 شروع ہو گیا بلوچستان والا پیاز اور پیاز ایسی کی تیسی میں کہتا ہوں پٹ گیا پیاز منڈی کے اندر ریٹ ہی نہیں مل رہا آپ کو کہیں میں کہتا ہوں جو ریٹ پہلے ملتا تھا اب پیاز پٹا بڑا ہر کسی نے مجھے لگتا ہے پاکستان میں پیاز ہی پیاز لگا دیا اب آپ کو ریٹ وہ نہیں ملے گا ریٹ بہت زیادہ گر گیا ہے پیاز پٹ گیا بھائی منڈی کے اندر اب آپ کے سامنے ہے بھائی ریٹ بہت زیادہ گر گئے ہیں بہت زیادہ یہ بلوچستان والا پیاز ہے اس کا وزن تقریباً 100-105 کلو اس کا وزن ہے بلوچستان کا پیاز ہے اس کا وزن تقریباً 100-105 کلو اس کا وزن ہے